बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला वुज़्ज़त दे हमारे दस्तरख़्वान में, हमें रिज़्क़ हलाल अता फ़रमाए और सेहतयाबी जैसी दौलत अता फ़रमाए। प्यारे व्यूअर्स और मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला जो परेशानी हाल हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, सबकी परेशानियों को दूर फरमाएँ और सबकी मुश्किलात को आसान फरमाएँ। आज की हमारी रेसिपी है खशखाश का हलवा। खशखाश का सालन भी बनाया जाता है। इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे मौजूद है, उसका लिंक दे देती हूँ, आप देख सकते हैं। जी, तो खशखाश के बहुत से फ़ायदे हैं और इसका जो इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा ताकत बख्श है। खशखाश का हलवा, इसके बहुत से फ़ायदे हैं और ये खाने में इंतहाई लजीज और मज़ेदार होता है। आइए हम इसकी तैयारी शुरू करते हैं। एक पैन ले लिया है, इसके अंदर मैंने 1 टेबल स्पून देसी घी का शामिल किया है। वो देसी घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसके अंदर ये आप स्क्रीन पे नट्स देख रहे हैं, जिनमें अखरोट, खरबूजे के बीज, पिस्ता, कोकोनट स्लाइस किया हुआ, रेजिन्स, किशमिश है, बादाम और काजू है। हर एक को मैंने 2 टेबल स्पून ले लिया है और इन नट्स को मैंने अच्छे से इस गरम किए हुए देसी घी में डाल के तो हमने इसको लाइट सा फ्राई करना है जब तक इसकी प्यारी सी खुशबू ना आने लगे। इसका कलर बदलना नहीं चाहिए, ये जलना नहीं चाहिए। ये देखिए कितने अच्छे और कितने प्यारे से ये नट्स जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इन नट्स की अपनी जगह बहुत अफादियत है। नट्स को हम बिल्कुल हल्की आंच पे फ्राई करेंगे। ये देखिए नट्स कितने अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। और मैं आपको बताते चलूँ कि खशखाश का हलवा बनाने के लिए मैंने 1.5 कप खशखाश ले ली। उसे 1 घंटा पहले मैंने अच्छी तरह से भिगो दिया है। उसको साफ़ करने का और उसे भिगोने का तरीका ऑलरेडी मेरे चैनल पे मौजूद है। खशखाश के सालन में मैं बता चुकी हूँ जी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अच्छा, उसके बाद उसको मैंने वॉश करके अच्छी तरह से उसे और ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंडिंग के दौरान मैंने आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि ब्लेंड करते हुए इसे क्रीम फॉर्म में हमने लेके आना है तो खशखाश ब्लेंड होके फूल जाती है, जिसकी वजह से वो ब्लेंड नहीं होती। और उसे अच्छी ब्लेंडिंग के लिए मैंने इसके अंदर आधा कप पानी का शामिल किया और इसकी अच्छी सी पेस्ट बना ली है जी। तो यहाँ पे ये देखेंगे हमारे पास नट्स जो हैं बड़ी अच्छी सी खुशबू देने लग गए हैं और इसे हमने इसमें चम्मच चलाते हुए इसे लाइट फ्राई कर लिया है और इसकी प्यारी सी भीनी सी खुशबू आने लगी है। और अब हम इसको चूल्हे से उतार लेंगे और इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये पैन गर्म होने की वजह से अपनी रंगत ना चेंज कर ले जी। अब यहाँ पे जो मैं आपको बता रही हूँ कि मैंने इसे क्रीम फॉर्म में पेस्ट बना लिया है खशखाश की, तो उसको मैं एक खाली पैन के अंदर, ये पैन मेरे पास आप देख रहे हैं, उसके अंदर मैंने इसको सारी पेस्ट को डाल दिया है और चूल्हे की आग हमने मीडियम रखनी है। शुरू में आप थोड़ी सी तेज़ भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने पहले इसकी अच्छे से भुनाई करनी है इसका पानी खुश्क करके। तो इसे चम्मच चलाते हुए हम साथ साथ इसको खुश्क करते जाएंगे ताकि ये नीचे जले भी ना। और ये देखिए अब ये कुछ 5 से 7 मिनट तक ये मेरे पास इस फॉर्म में आ गई है, इसका पानी खुश्क हो गया है। जितनी अच्छी इसकी ब्लेंडिंग होगी उतनी अच्छी ये क्रीम फॉर्म में आएगी। अब यहाँ पे पानी खुश्क होने के बाद इसके अंदर मैंने 6 टेबल स्पून देसी घी के शामिल किए हैं। आप देख रहे हैं कि मैंने इसके अंदर देसी घी शामिल कर दिया है। इसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स करके तो इसे मीडियम फ्लेम पे इस खशखाश को रोस्ट कर लूँगी, यानी कि इसको फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। इसको साथ साथ हम चम्मच चलाते जाएंगे और इसको फ्राई करते जाएंगे कि इसके अंदर से भी इसकी भीनी भीनी सी प्यारी सी खुशबू आने लगे और इसकी ये रंगत जो है वो हल्की हल्की चेंज होने लगे। ख्याल रहे कि चम्मच साथ साथ आपने चलाना है, नीचे लगने नहीं पाएंगे। इसके बहुत से फ़ायदे हैं। जो खशखाश है ये ताकत का ख़जाना है। इसके अंदर ये देखिए 4 अदद इलायचियाँ मैंने फ्रेश उनको क्रश करके, वो छिलके समेत इसको क्रश करके मैंने इसके अंदर शामिल किया है। यहाँ पे देखिए इसका कलर जो है वो हल्का सा बादामी कलर हो गया है, बिल्कुल भी जला नहीं है और कितनी प्यारी इसकी अच्छी सी लुक आ गई है और ये मुकम्मल तौर पे ड्राई हो गई है। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, ये बड़ा ज़रूरी स्टेप था इस हलवे के अंदर, क्योंकि अगर हम इसको डायरेक्ट दूध इसके अंदर शामिल करते तो इसके अंदर इसकी जो वो कच्चापन दूर ना होता। अब चूँकि हमारे पास यहाँ पे खशखश अच्छे से फ्राई हो गई है,
یہاں میں نے 1/2 لیٹر جو دودھ ہے، یہ فل فیٹ دودھ ہے، وہ میں نے اس کے اندر شامل کر دیا ہے، اور اب اس کی آگ ہم تھوڑی سی چولہے کی تیز کر دیں گے اور چمچ چلاتے ہوئے ہم اس کو دودھ میں پکنے دیں گے۔ اور اب یہاں اس کا ذائقہ اور مزید بڑھانے کے لیے آپ دیکھیے یہاں پہ اس کے اندر میں تقریباً 1/3 کپ خشک دودھ کا وہ بھی میں اس کے اندر شامل کر رہی ہوں۔ آپ نے اس کو شامل کر کے اچھے سے اس کو آپ نے ہلا لینا ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ اس کے اندر لمس بن گئے ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسے اچھی طرح سے اس کو کسی بھی اسپیچولا چمچ کے ساتھ اس کو اس طرح سے پریس کرتے ہوئے اس کو ہلاتے جائیے، یہ ساتھ ساتھ مکس ہوتا جائے گا، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے جی۔ یہاں دیکھیں دودھ پکتے ہوئے یہ یہاں پہ خشخاش جو ہے وہ گہری ہو گئی ہے، اس میں کافی حد تک دودھ جو ہے وہ خشک ہو گیا ہے کہ چمچ چلاتے ہوئے نیچے سے جو پین کا پیندہ ہے اس کا باٹم وہ نظر آنے لگا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے 1/3 کپ ہی چینی کا استعمال کیا ہے، یہ بالکل ایک ایوریج اس کے میں مٹھاس ہے۔ اگر آپ تیز میٹھا کھانا پسند کرتے ہیں تو آپ یہاں پہ تھوڑا سا اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں اپنے ٹیسٹ کے مطابق۔ بہرحال میں نے 1/3 کپ ہی اس کے اندر چینی کا شامل کیا۔ اگر ہم اس کو اسپون میں میئر کریں تو یہ میرے پاس 5 ٹیبل اسپون چینی کے بنتے ہیں جی، تو وہ اس کے اندر میں نے شامل کر دیے ہیں، اور اس کو اچھے سے چمچ چلاتے ہوئے اس کو بھی ہم نے مکس کر لیا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کا ہم چمچ چلاتے ہوئے اس کو خشک کرتے جائیں گے، اور اس کو دودھ کو بھی ہم نے اچھی طرح سے اس کے اندر خشک کر لینا ہے جی۔ خشخاش کو میڈیم فلیم پہ آپ نے اچھی طرح سے اس کو چمچ چلاتے ہوئے بھونتے جانا ہے تاکہ اس کے اندر مکمل طور پہ دودھ جو ہم نے شامل کیا تھا وہ خشک ہو جائے اور اس کی اچھی سی جو ایک لک ہے وہ آ جائے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ کہ خشخاش کے اندر پکتے ہوئے ببل سے بھی بن رہے ہیں، یہ بھی اس کے پکنے کی ایک نشانی ہوتی ہے کہ جو اس کے اندر موئسچر ہوتا ہے وہ اس کا خشک ہونے لگا ہے جی۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیے اچھے سے ہم نے اس کا چمچ چلاتے جانا ہے تاکہ یہ نیچے اور سائڈوں سے لگنے بھی نہ پائے، اور چمچ کے ساتھ ہم اس کو اچھی طرح سے ہلاتے جائیں۔ یہ دیکھیے کیونکہ جب ہم کسی بھی چیز کے اندر میٹھا شامل کر دیتے ہیں، چینی شامل کر دیتے ہیں، تو پھر وہ بہت جلد پیندے کے ساتھ نیچے لگنے لگتا ہے اور اس کا جلنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اس وجہ سے ہم نے ساتھ ساتھ اس کو چمچ چلاتے ہوئے اس کو خشک کرتے جانا ہے یہاں تک کہ یہ مکمل طور پہ خشک ہو جائے، اور اس کا جو آئل ہے جو ہم نے اس میں دیسی گھی استعمال کیا ہے وہ اچھی طرح سے باہر نکل آئے جی۔ یہاں پہ یہ دیکھیے خشخاش اچھی طرح سے خشک ہو چکی ہے، اور یہ کچھ اس کلر کی ہو گئی ہے، اور اس میں بڑی اچھی سی اس کی خوشبو بھی آنے لگ گئی ہے۔ خشخاش کے بہت سے فائدے ہیں، یہ میگنیزیم، مینگنیز، آیوڈین، فولیٹ، کیلشیم، آئرن، فاسفورس کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اور اس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ بھی پائے جاتے ہیں، اور اس کے اندر فائبر بھی پایا جاتا ہے، اور یہ ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہاں پہ اس کو ہم نے فرائی کرتے ہوئے اسے گولڈن کلر میں ہم نے اسے فرائی کر لیا ہے، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب اس سٹیج پہ میں اس کے اندر جو نٹس ہم نے فرائی کر کے رکھے تھے وہ سارے نٹس میں اس کے اندر شامل کر دوں گی۔ یہ دیکھیے سارے نٹس جو ہے میں نے پلیٹ میں نکال لیے تھے، وہ میں تمام نٹس اس کے اندر شامل کر دوں گی، اور اس کو اچھے سے ہم مکس کر لیں گے۔ یہ حلوہ غذائیت سے بھرپور ہے اور انتہائی قوت بخش ہے، اس سے کہ بچے بڑے بوڑھے سبھی بہت شوق سے اس کو کھاتے ہیں۔ میرے گھر میں یہ بہت زیادہ شوق سے کھایا جاتا ہے، اور میں اپنے بچوں کو اس کو ضرور بنا کے دیتی ہوں، کیونکہ ذہنی طور پہ جو بچے کام کرتے ہیں دماغی کمزوری دور کرنے کا یہ باعث ہے، اور اس کے علاوہ یہ نظر کی کمزوری کے لیے بھی بہت افیکٹو ہے۔ آپ اسے اپنے گھر میں ضرور بنائیے، بچوں کو بنا کے دیں اور بڑوں کو بھی کھلائیں، کیونکہ اس سے جوڑوں کی جو دردیں ہیں وہ بھی ختم ہوتی ہیں، اور یہ اس کا بہترین علاج ہے، اور یہ غذائیت اور طاقت حاصل کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ یہ دیکھیے آپ نے تمام ان نٹس کو اس خشخاش کے اندر اچھی طرح سے مکس کر دینا ہے۔ اس کی اتنی اچھی سی اور پیاری سی خوشبو آ رہی ہے،
گیا اور میرا دل چاہ رہا ہے کہ ابھی سے ہم اس کو کھانا شروع کر دیں۔ جی الحمدللہ یہ فائنلی ہمارا جو یہ خشخاش کا حلوہ ہے یہ پک کے بالکل تیار ہو گیا اور کتنی اچھی یہ لک دے رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ جی اب ہم اسے کسی بھی پلیٹ میں ڈش آؤٹ کر لیں گے اور اس کو ہم مزید اس کے اندر نٹس ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس کو جسٹ چاندی کے ورق کے ساتھ اس کو گارنش کیا ہے اور یہ دیکھیں کتنا اچھا یہ پک کے تیار ہو گیا ہے۔ آپ اسے ضرور بنائیے اور اس کو ٹرائی کیجئے، مجھے بتائیے، مجھے فیڈ بیک دیجئے، کیونکہ میں تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ بن کے لاجواب تیار ہوتا ہے۔ ایک بار کھا کے اسے بار بار کھانے کو جی چاہتا ہے، لیکن آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے اسے کم مقدار میں ہی لینا ہے روزانہ کی بنیاد پہ۔ اگر آپ 1 ٹیبل سپون اس کا لیں اور ساتھ میں 1 کپ گرم دودھ کا آپ اس کے ساتھ لیں تو یہ انتہائی صحت بخش اور مفید رہے گا۔ آپ ان نٹس کو کرش کر کے یا باریک پیس کے بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ جی تو میں امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ریسیپی بھی بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ، اور آپ مجھے جو میری آپ ریسیپیز کو پسند کرتے ہیں اور مجھے جو فیڈ بیک دیتے ہیں، اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں، اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ نئی ریسیپی کے ساتھ ملیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، شاد رہیں، آباد رہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔